बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की कहानी की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि कहानी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज की कहानी की तरफ बढ़ते हैं। मुझ जैसी लड़की से कोई शादी नहीं करेगा, ऐसा अम्मा हर वक्त मुझे कहती थी, क्योंकि मैं 3 रातें घर से गायब रही थी। और हैरत की बात थी कि चौथी रात अम्मा के दरवाजे के बाहर कोई फेंक गया था। ये मोहल्ले के तमाम लोग मुझे बदकार बदकार कहते थे। यूं एक दिन अचानक अम्मा कमरे में आई और बोली, आज तेरी शादी है, बस तूने शोहर के कमरे में आते ही ये हड्डी दरवाजे पर फेंक देनी है। मगर खबरदार, शोहर को हरगिज नहीं देखना, बल्कि वो खुद ही तेरा घूंघट उठाएगा। मैं मान गई और दुल्हन बनकर स्टेज पर बैठ गई। जूं ही दरवाज़ा खुला तो मैंने फौरन हड्डी फेंक दी। थोड़ी ही देर बाद मुझे कुछ अजीब सी बदबू आई। जूं ही घूंघट पलटा तो किसी ने मेरी रूह खींच ली, क्योंकि मेरा शोहर तो। दोस्तों, कहानी का बाकायदा आगाज कुछ यूं होता है। मैं आईने के सामने खड़ी अपनी प्यारी सी शक्ल को देख रही थी। मैं बहुत हसीन थी, लेकिन मेरे माथे पर एक बहुत बड़ा स्याह धब्बा लग चुका था, जिसने मेरे हुस्न को गिरा दिया था। मेरे माथे पर यह धब्बा बदनामी का था। मैं जवानी की दहलीज पर कदम रखते ही बदनाम हो चुकी थी, बदकार कहलाई जाने लगी थी। आईने में मुझे अब स्याह धब्बा भी नजर आ रहा था। मैंने जोर जोर से माथा रगड़ना शुरू कर दिया। मैं चाहती थी कि बस किसी तरीके से ये दाग उतर जाए, मगर वो दाग तो बढ़ता ही चला जा रहा था और आहिस्ता आहिस्ता पूरे चेहरे पर फैल गया था। खूब से मैं चीखने लगी थी। मेरी अम्मी दूसरे कमरे से भागी चली आई थी। उन्होंने मुझे अपने साथ लपेट लिया था। मेरी अजीब सी हालत देखकर वो कहने लगी, क्या हो गया है तुम्हें सोनिया? तुम ठीक तो हो ना? मैं रोते हुए बोली, जी जी अम्मी, मैं तो ठीक हूँ, मगर मेरा किरदार ख़राब है। मेरे चेहरे पर बदनामी का धब्बा वो ही साफ करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन देखें, ये धब्बा जाता ही नहीं। अम्मी ने जल्दी से मेरा चेहरा ऊपर किया और चूमने लगी। वो बोली, मेरी बेटी, ऐसी कोई बात नहीं, तुम बिल्कुल ठीक हो। तुम्हारा चेहरा तरोताज़ा है, इस पर किसी किस्म का कोई निशान नहीं है। मैं रोती चली जा रही थी। अम्मी बोली, आपको ये निशान नज़र नहीं आता, लेकिन मुझे तो आता है, और मेरे इसके पास लोगों को भी नज़र आता है। लोग मुझे देखकर मुंह फेर लेते हैं, अपनी बेटियों को मुझसे दोस्ती करने से मना करते हैं। अम्मी, इसमें मेरा क्या कसूर है? कि अगर कोई मुझे अगवा करके ले गया था, अगर किसी ने मुझे एक तारीख कमरे में 3 रातों के लिए बंद रखा था, मैं तो नहीं गई थी। मुझे ज़बरदस्ती अगवा किया गया था। अम्मी, मुझको तो जुल्म हुआ था, मगर लोग मुझे ही कसूरवार ठहराने लगे हैं। अम्मी ने मेरे माथे पर बोसा दिया और बोली, मेरी प्यारी बेटी, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मैं जानती हूँ कि तुम जैसी लड़की से कभी कोई शादी नहीं करेगा, मगर तुम्हें उस शादी की ज़रूरत भी नहीं है। मैं हूं ना तुम्हारे साथ। चलो उठकर नमाज पढ़ो, क्योंकि दिलों का सुकून अल्लाह ही की याद में है। मैं उठ के वज़ू करने लगी थी। मेरा नाम सोनिया है। जब मैं 16 साल की हुई तो मेरे साथ एक बहुत ही भयानक वाक़या रोनुमा हुआ था। मैं स्कूल से घर की जानिब वापस आ रही थी, जब स्याह शीशों वाली गाड़ी मेरे पास आकर रुकी। उसमें से एक लड़का निकला। वो मुझे बोला, मुझे ये पता बता दें। मैं उसके हाथ में पकड़ी चिट को गौर से देखने लगी थी। उस ही लम्हे मुझे किसी ने गाड़ी में धक्का दिया और वो आदमी मुझे अगवा करके अपने साथ ले गए थे। 3 रातें उन्होंने मुझे एक तंग और तारीक कमरे में रखा था। चौथी रात, जब हर तरफ खामोशी छा गई थी, हर तरफ अंधेरा फैल चुका था, वो आदमी मुझे गाड़ी में बिठाकर मेरे घर के करीब मुझे फेंक गए थे। मैं बड़ी मुश्किल से उठकर खड़ी हुई थी। मैंने दरवाज़ा खोलना चाहा तो पता चला कि अंदर से बंद है। मैंने दरवाज़ा बजाना शुरू कर दिया था। उससे पहले कि हमारे घर का दरवाज़ा खुलता, आस पड़ोस के लोग घरों से बाहर निकल आए थे। सब लोग मुझे देखकर खुश होने के बजाय आपस में चहमगोइयाँ करने लगे थे। तब मैंने खुद को गौर से देखा तो मेरे बिखरे बाल, उदास चेहरा, मैला लिबास और ही कुछ दास्तान सुना रहे थे। मैं चाहती थी कि बस मैं जल्दी से उन लोगों की निगाहों से ओझल हो जाऊं, मगर ऐसा ना हो सका। जब दरवाज़ा खुला तो मैं भागकर घर में दाखिल हो चुकी थी। मेरी अम्मी मुझे देखकर फूट फूट कर रोने लगी थी। उन्होंने मुझे गले से लगा लिया था और रोते हुए बोली, सोनिया, तू वापस क्यों आ गई? काश तू आज जिंदा वापस ना आती। तेरी लाश आ जाती तो सबको तेरी बेगुनाही का यकीन आ जाता। अब तुम रोज थोड़ा थोड़ा मरने के लिए तैयार हो जाओ।
तभी अब्बू और दादी कमरे में दाखिल हुए थे। दादी ने आते ही मुझ पर हमला कर दिया था। उन्होंने मुझे बालों से पकड़ लिया था। कहने लगी, बद किरदार, तू कहाँ दफा हो गई थी? तुझे अपने गरीब बाप की इज्जत का जरा ख्याल नहीं आया क्या? मेरा वो बाप जो मुझ पर जान निछावर करता था, मुझे दूर से पिटते हुए देख रहा था। मैं फूट फूट कर रोने लगी और बोली, अब्बू मैं बेकसूर हूँ, अल्लाह की कसम मैं बेकसूर हूँ। मैं खुद घर से नहीं गई थी, बल्कि मुझे अगवा किया गया था। मैं स्कूल से घर वापस आ रही थी कि एक गाड़ी मेरे पास आकर रुकी और मुझे बिठाकर साथ ले गई। मुझे 3 दिन वहां रखा गया और आज वो मुझे यहाँ छोड़ गए हैं। अब्बू गुस्से से बोले, बकवास बंद करो अपनी, मुझे बेवकूफ़ समझा हुआ है? अगर तुम्हें अगवा किया गया था तो फिर उन लोगों ने तावान के लिए फ़ोन क्यों नहीं किया? वो तुमसे क्या चाहते थे? मैं फूट फूट कर रोती हुई बोली, अब्बू मैं नहीं जानती। मैं 3 दिन वहाँ एक कमरे में बंद रही। 3 वक्त का खाना मुझे मिल जाता था और तो मैंने किसी को देखा तक भी नहीं और ना ही मैं किसी को जानती थी। कौन कोई कमरे में आता, कोई सवाल करता, मुझे कुछ नहीं मालूम कि मुझे क्यों अगवा किया गया है। अब्बू नफरत से मुंह फेर कर बाहर चले गए थे। दादी एक बार फिर मुझे लुटता हुआ देख रही थी। वो मुझे बहुत गालियां दे रही थी और मार रही थी। बोली, बता सोनिया, जिसके साथ घर से भाग कर गई थी उसने तुझसे निकाह भी किया, ये बस अपना मकसद पूरा करके तुझे यहाँ फेंक गया। तब मैंने जल्दी से उठकर कुरान पाक पर हाथ रख लिया था। मैं बोली, दादी मैं जिस तरह पाक बाज 3 दिन पहले थी आज भी उसी तरह हूँ। मुझे किसी ने हाथ तक नहीं लगाया। दादी भी उठकर चली गई थी। मैं अम्मी से बोली, आपको मुझ पर शक है क्या? अम्मी ने जोर जोर से नफी में सर हिलाया था। वो बोली, नहीं मेरी बच्ची, मैं कभी तुम पर शक नहीं कर सकती। तुम फिक्र न करो, यह आजमाइश की घड़ी है, यूं ही गुजर जाएगी। उस दिन के बाद अम्मी मेरे लिए बहुत बहादुर बन गई थी। वो मेरी खातिर अब्बू और दादी से भी लड़ने लगी थी। अम्मी ने मुझे फिर से स्कूल भेजना चाहा, मगर मैं इस कदर डर गई थी कि कभी स्कूल के मुतालिक सोचना भी नहीं चाहती थी। मैंने अम्मी से कहा कि मेरे मोहल्ले की सहेलियों को ही घर बुलवा दें, मेरा दिल बहुत उदास है, उनके साथ बहल जाएगा। अम्मी उन्हें लेने गईं, मगर वो मायूस लौटी थी। मैंने वजह जानना चाही तो बोली, सोनिया मैं आज तुम्हें सच बता देती हूँ ताकि तुम्हारा एक ही बार दिल टूट जाए। बार बार दिल टूटने से तो ये अच्छा ही है। तुम्हारी किसी सहेली की वालदा इस बात पर राजी नहीं हुई कि उनकी बेटी तुम जैसी लड़की के साथ खेले। उन्हें खौफ है कि तुम उनको भी अपने जैसा बदकिरदार बना दोगी। फिर अम्मी बोली, सोनिया आज एक और बात अपने पल्लू से बांध लो कि तुम्हारी कभी भी शादी नहीं हो पाएगी। किसी लड़के की माँ तुम्हें अपने बेटे के लिए लेने पर रजामंद हरगिज नहीं होगी। ये बात सुनकर मेरे अंदर छन से कुछ टूट गया था। आंखों से आंसू बहने लगे थे। ये रोना उम्र भर का बन गया था। लोगों ने मुझे अछूत समझ लिया था। मेरे सगे रिश्ते, मेरा बाप और दादी मुझसे दूर हो गए थे। मेरी सहेलियों ने मुझसे किनारा कर लिया था। मैं आज़ाद थी, मगर ऐसा लगता था जैसे किसी जेल में हूँ। यूं ही जिंदगी के दिन गुजरते जा रहे थे जब एक दिन अम्मी मेरे पास आकर बोली, सोनिया आज तेरी शादी है, तुम तैयार हो जाना। मैं हैरान रह गई। मैंने अम्मी का दामन पकड़ लिया और बोली, अम्मी मुझसे शादी करने पर कौन रजामंद हो गया? अम्मी चुप हो गई थी। वो बोली, बस मुझसे सवाल जवाब मत करो। मैंने तुम्हारे बाप और दादी को बड़ी मुश्किल से इस शादी के लिए रजामंद किया है। तुम अपनी तैयारी कर लो। अम्मी कमरे से बाहर निकल गई थी जबकि मैं हक्का बक्का सी रह गई थी। खैर शाम हुई तो अम्मी मेरे लिए अरूसी लिबास ले आई थी और मुझे हाथ में एक हड्डी पकड़ाकर बोली, जैसे ही तेरा शोहर कमरे में दाखिल हो तुमने उसका चेहरा देखे बगैर ये हड्डी उसके सामने डाल देनी है। मैं शर्मशर रह गई थी। मैं बोली, मगर क्यों अम्मी? अम्मी ने मुझे आंखें दिखाई और डबट कर बोली, जैसा मैंने कह दिया है वैसा ही करना। मैंने सर हिला दिया और रुखसत होकर अपने शोहर के घर चली आई। हैरत की बात थी कि मेरे ससुराल में कोई भी ना था। एक खस्ता हाल सा मकान था जिसके कमरे में मुझे बैठा दिया गया था। मैं ये सोचकर खुश हो रही थी कि शुक्र है मेरी शादी मेरे मोहल्ले से दूर हो रही है, यहाँ पर कोई नहीं जानता। मैं 3 रातें घर से गायब रही थी। मैं ये सोचकर मुस्कुरा ही रही थी कि मुझे एक अदद शोहर मिल गया था जो यकीनन मेरा बहुत ख्याल रखता। इस घर में मेरी सहेलियां भी बनना थी। मैं अपने आने वाली जिंदगी के मुतालिक सोचकर खुश होती रही थी। तभी मुझे आहट सुनाई दी, जैसे कोई कमरे की तरफ बढ़ रहा है।
میں نے جلدی سے آنکھیں جھکا لی تھی۔ قدموں کی چاپ جب کمرے کے دروازے تک پہنچی تو میں نے ہڈی جلدی سے پھینک دی تھی۔ تبھی عجیب سی بدبو میرے نتنوں سے ٹکرانے لگی تھی۔ میں ششدر تھی کہ آخر یہ کس قسم کی بدبو ہے۔ میرا سانس لینا دشوار ہو گیا تھا۔ میں نے جلدی سے گھونگھٹ پلٹ کر دیکھا تو سامنے کا منظر دیکھ کر ایسا لگا جیسے کسی نے میری روح کھینچ لی ہو۔ میں یہ سب دیکھ کر خوف سے تھر تھر کانپنے لگی تھی۔ میرا جی گھبرانے لگا تھا۔ دل کر رہا تھا کہ میں بھاگ کر کہیں چلی جاؤں، خود کو بچا لوں۔ قدموں کی آہٹ میرے قریب آنے لگی تو میں خوف سے بے ہوش ہو گئی تھی۔ صبح جب سورج کی کرنیں کمرے میں داخل ہونے لگی تو میری آنکھ کھل گئی تھی۔ میں جلدی سے اٹھ بیٹھی تھی۔ میرا پورا وجود بخار سے تپ رہا ہے۔ ایک بار خوف نے مجھے پھر سے اپنے پنجوں میں جکڑ لیا تھا۔ میں چاہتی تھی کہ جلدی سے یہاں سے فرار ہو جاؤں، اس لیے میں اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ میں نے کمرے کی کھڑکی سے باہر جھانک کر دیکھا تو صحن خالی پڑا تھا۔ میں نے ایک بڑی سی چادر سر پر لی اور اس گھر سے فرار ہو کر اپنے باپ کے گھر جا پہنچی۔ میں جیسے ہی گھر پہنچی، یہ شکر تھا کہ صحن خالی پڑا تھا۔ میں پھوٹ پھوٹ کر روتی ہوئی امی کے گلے جا لگی تھی۔ میں بولی، امی آپ نے مجھ پر اتنا بڑا ظلم کیوں کر دیا؟ آپ نے میری شادی ایک حیوان سے کروا دی۔ امی کیا میں آپ لوگوں پر بوجھ بن گئی تھی؟ آپ نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ امی میری باتیں سن کر رونے لگی تھی۔ انہوں نے اپنے ہاتھ میرے سامنے جوڑ دیے اور کہنے لگیں، بیٹی میں شرمندہ ہوں تم سے۔ میں ماں کہلوانے کے بھی لائق نہیں ہوں۔ میں جانتی ہوں کہ میں نے تمہارے ساتھ بہت برا کیا ہے، مگر میں مجبور تھی۔ میں چیخ پڑی تھی۔ میں بولی، امی ایسی بھی کیا مجبوری تھی کہ آپ نے یہ سب کر دیا؟ امی نے میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور بولی، میں ایک تمہیں اپنی زندگی کا سب سے بڑا راز بتانے جا رہی ہوں، مگر تم مجھ سے وعدہ کرو گے ان باتوں کے متعلق کسی کو کچھ نہیں بتاؤ گی۔ میں نے وعدہ کر لیا تو امی نے کہنا شروع کر دیا۔ وہ بولی، سونیا تم اتنی خوبصورت کیوں ہو؟ کیونکہ تم نے میرا حسن چرایا ہے۔ میں جوانی میں بے انتہا حسین ہوا کرتی تھی، اتنی حسین کہ اگر کوئی مجھے ایک بار دیکھ لیتا تو وہ مڑ مڑ کر تب تک مجھے دیکھتا رہتا جب تک میں نظروں سے اوجھل نہ ہو جاتی۔ کم عمری میں ہی میرے رشتے آنا شروع ہو گئے تھے۔ یہ سب دیکھ کر میری پھپھو نے اپنے بیٹے کا رشتہ میرے لیے مانگ لیا تھا، جو ابو نے بخوشی قبول کر لیا تھا۔ میری پھپھو کا بیٹا تھا بھی تو بہت حسین، اس لیے میں اس رشتے پر رضامند ہو گئی تھی۔ سونیا تمہارے ابو شادی سے پہلے بہت اچھے تھے، تمہاری دادی بھی بہت اچھی ہوا کرتی تھی، مگر جب میں ان کو پوتا نہ دے سکی تو انہوں نے مجھ سے بیر پال لیا تھا۔ میرا رشتہ تمہارے ابو سے طے ہوا تو میں بھی انہیں چاہنے لگی تھی۔ تب میرے لیے ایک اور رشتہ آیا تھا، وہ لوگ ہمارے پڑوسی ہی تھے۔ وہ حیثیت میں بھی ہم سے کم تھے اور لڑکا بھی شکل و صورت کا اتنا اچھا نہ تھا۔ اب کہنے لگے کہ میں تو اپنی بیٹی کا رشتہ پہلے سے ہی طے کر چکا ہوں، تو ان لوگوں نے اس بات کو اپنی انا کا مسئلہ بنا لیا تھا۔ وہ کہنے لگے کہ آپ نے اس لیے انکار کیا کیونکہ ہم غریب لوگ ہیں۔ ابو نے ان کو بہت سمجھایا مگر وہ ان کی بات نہ سمجھے۔ میں جب کبھی گھر سے باہر نکلتی تو وہ لڑکا میرے جس کے ساتھ رشتہ مانگا گیا تھا وہ میرے راستے میں کھڑا ہو جاتا۔ میں منہ پھیر کر گزر جاتی تھی، مگر گھر والوں سے اس بات کا ذکر نہ کیا کہ بلا وجہ مزید بدمزگی پھیلے گی۔ یوں ہی کرتے کراتے میری شادی کا دن بھی آ گیا اور میں رخصت ہو کر تمہارے ابو کے گھر آ گئی تھی۔ چونکہ تمہارے ابو میری پسند تھے، اس لیے میں نے انہیں بتوں کی طرح پوچھنا شروع کر دیا تھا۔ ہماری جوڑی مثالی تھی، مگر جب تمہاری پیدائش متوقع ہوئی تو تم جانتی ہو کیا ہوا؟ رمیز ادھر بھی آ گیا تھا۔ تمہارے ابو نے رمیز کو نہیں دیکھا، اس لیے انہیں اس بات کا علم نہیں ہوا تھا۔ میں جب گھر سے باہر نکلتی تو وہ میرا راستہ روک کے کھڑا ہو جاتا، مجھے ڈراتا دھمکاتا کہ تم مجھ سے دوستی کر لو، خفیہ دوستی، اور اگر میں نے ایسا نہ کیا تو وہ میرے شوہر کو میرے خلاف کر دے گا۔ تب مجھے رمیز کی شکل سے نفرت ہونے لگی تھی۔ میں نے ایک دن موقع پا کر اسے سمجھایا بجھایا کہ رمیز تم میرے راستے سے ہٹ جاؤ، میں جس کی قسمت میں تھی اسے مل چکی ہوں، اب تم خدا را میرا پیچھا چھوڑ دو۔ تم مجھ سے خفیہ دوستی کر کے کیا کرو گے؟ اللہ کو ناراض ہی کرو گے، اور تو کچھ تمہیں حاصل نہیں ہوگا، کیونکہ میں اپنے شوہر سے بہت محبت کرتی ہوں اور اس کے ساتھ بے وفائی نہیں کر سکتی۔ تب بھی رمیز نہ سمجھا، یہاں تک کہ میں نے گھر سے نکلنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ تمہاری پیدائش کے بعد میں پورے 5 سال گھر سے نہیں نکلی تھی۔ گھر سے نکلی تو بڑی مجبوری میں، جب میرے ابو کا انتقال ہوا تھا۔ تب میں نے رمیز کو دیکھا تو لرز کر رہ گئی تھی
کیونکہ اس نے اپنی حالت مجنون جیسی بنا رکھی تھی۔ بڑی شیف برا حال، وہ اب ضد میں آ چکا تھا۔ وہ ہمارے گھر کے باہر بیٹھا رہتا تھا۔ تم جانتی ہو نا، اسکول سے تمہیں اغوا بھی کر لیا گیا تھا۔ اس وجہ سے تمہاری ساری زندگی تباہ ہو گئی۔ میری بیٹی، تم جانتی ہو کیا تمہیں کس نے اغوا کیا تھا؟ تمہیں رمیز نے اغوا کروایا تھا تاکہ وہ مجھے اذیت دے سکے۔ مجھے معاف کر دینا میری بچی، میں نے سب کچھ جانتے بوجھتے ہوئے بھی خاموشی اپنائے رکھی، کیونکہ اگر میں سچ بول دیتی تو تمہاری دادی مجھے چٹیا سے پکڑ کر گھر سے نکال دیتی، جبکہ میں تو تمہارے ابو کے بغیر رہ ہی نہیں سکتی تھی۔ میں دنگ رہ گئی تھی۔ مجھے ایسے لگا تھا جیسے ایک بار پھر سے مجھے کالے شیشوں والی گاڑی میں ڈال کر کہیں لے جایا جا رہا ہے۔ میں بولی، امی آپ نے میری زندگی تباہ کر دی۔ آپ نے تب سچ کیوں نہ بولا؟ امی آپ کی زندگی تو بس گزر گئی تھی، آپ کو آپ کی محبت مل گئی تھی، جبکہ میری پوری زندگی داؤ پر لگ گئی۔ مجھ سے میری سہیلیاں چھن گئیں، باپ کا پیار چھن گیا، عزت خاک میں مل گئی، بد کردار کا داغ میرے ماتھے پر لگ گیا۔ میں پھوٹ پھوٹ کر روتی رہی تھی، امی بھی روتی چلی جا رہی تھی۔ میں بولی، امی اس سب کے بعد آپ نے میری شادی کس کے ساتھ کر دی؟ امی بولی، جس نے تمہاری اور میری زندگی تباہ کر دی تھی۔ تم جانتی ہو کیا؟ رمیز اب بھی مجھے ڈراتا دھمکاتا ہے۔ اس نے تمہارا رشتہ مانگا تو میں نے ہاں کہہ دی تھی تاکہ اس سے بدلہ لیا جا سکے۔ میں نے اس پر کالا جادو کروا دیا ہے، اسی لیے تمہارے ہاتھ سے میں نے وہ ہڈی پھینکوائی تھی۔ اب تم دیکھنا وہ کیسے تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ میں بولی، امی وہ تو پہلے سے ہی برباد ہے، اس کے وجود سے تعفن اٹھتا ہے۔ وہ شراب کے نشے میں دھت تھا، میں اس کے ساتھ کیسے زندگی گزاروں گی؟ امی بولی، تمہیں اس کے ساتھ زندگی گزارنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو ختم ہو جائے گا۔ میں نے نفی میں سر ہلا دیا اور بولی، میں رمیز کو سدھارنے کی کوشش کروں گی۔ میں اپنے گھر واپس چلی گئی تھی۔ رمیز دروازے پر ہی بیٹھا تھا۔ اس نے مجھے بالوں سے پکڑ لیا تھا اور مجھے بری طرح سے مارنے پیٹنے لگا تھا۔ وہ مجھے کہنے لگا کہ تم یار سے ملنے گئی تھی۔ میں روتی ہوئی بولی، امی کے گھر گئی تھی، تمہاری حقیقت جاننے گئی تھی۔ امی نے مجھے تمہارے بارے میں سب سچ بتا دیا ہے۔ میں تم سے ایک بات پوچھنا چاہتی ہوں رمیز، تم نے میری امی کے انکار کو کیوں نہ سمجھا؟ اپنی زندگی کیوں تباہ کر لی؟ رمیز ہنس کر بولا، عورت کے انکار کا حق ہے ہی نہیں۔ اگر میری زندگی تباہ ہوئی ہے تو کیا تمہاری ماں خوش رہی ہے؟ تمہاری ماں کے سر پر میں تلوار بن کر لٹکتا رہا ہوں۔ یہ تلوار ابھی بھی اس کے سر پر لٹک رہی ہے، کیونکہ اس کی بیٹی میرے پاس ہے، اور میں تمہارے ساتھ جیسا مرضی رویہ رکھوں، مجھے کوئی نہیں روک سکتا۔ رمیز کی باتیں سن کر میں بے حد خوف زدہ ہو چکی تھی، مگر کچھ کہنے کی جسارت نہیں کر سکتی تھی۔ میں نے بڑی معصومیت سے کہا، رمیز مجھے یقین ہے کہ تم میرے ساتھ اچھا سلوک کرو گے، کیونکہ میں تمہاری بیوی ہوں۔ رمیز نے میرا تمسخر اڑایا، پھر کہنے لگا، تم میری بیوی بعد میں ہو، پہلے اس شخص کی بیٹی ہو جس نے مجھ سے میری محبت چھین لی تھی۔ میں سمجھ گئی تھی کہ رمیز کی زندگی میں میری کیا حیثیت ہے۔ مجھے رمیز کا وجود حیوان سا لگ رہا تھا۔ وہ برا تھا، ظالم تھا اور قصوروار بھی تھا، مگر اچھا تو میری امی نے بھی نہیں کیا تھا۔ اگر وہ شروع کے دنوں میں ہی ابو کو سب کچھ بتا دیتی، اگر ابو امی پر شک کرنے کی بجائے کیا کرتے، شک رہ جاتا کیا؟ یقیناً بہت جلد ابو کا دل صاف ہو جاتا امی کی طرف سے، اور رمیز کو بھی جب پتہ چل جاتا کہ اس کے پیچھے ایک مرد ہے تو وہ خوف زدہ ہو کر پیچھے ہٹ جاتا۔ میرے خیال میں عورت کو کبھی بھی اپنے شوہر یا اپنے والد سے ایسا انسان کو نہیں چھپانا چاہیے جو اس کو بلیک میل کرنے والا ہو۔ اللہ خود ہی سارے راستے سیدھے کر دینے والا ہے۔ رمیز ایک بہت برا شوہر ثابت ہوا تھا، حالانکہ میں نے اس کے ساتھ نباہ کرنے کی پوری کوشش کی تھی، مگر میں ناکام رہی تھی۔ وہ شراب کے نشے میں دھت آتا اور مجھے مار مار کر ادموا کر دیتا تھا۔ ایک دن رمیز کو گھر آنے میں بہت دیر ہو چکی تھی۔ میں ساری رات جاگتی رہی، مگر وہ نہیں آیا۔ صبح اس کی میت گھر پہنچ چکی تھی۔ وہ نشے میں دھت کسی کار کے سامنے آ گیا تھا اور یوں وہ اس دنیا سے چل بسا۔ میرا دل اس کی موت پر نہیں دکھا تھا۔ میں نے اس کے کفن دفن کا انتظام کیا۔ اس کے گھر میں میرے سوا کوئی نہیں رہتا تھا، اس لیے میرا وہاں رہنا ٹھیک نہیں تھا۔ میں اس گھر سے نکل آئی۔ میں سوچ میں پڑ گئی تھی کہ مجھے کہاں جانا چاہیے۔ ایسے حالات میں عموماً بیٹیاں اپنے والد کے گھر جاتی ہیں، مگر میں اپنے والد کے گھر نہ جا سکی۔ وہاں میرا کون تھا؟ باپ جس نے بہت عرصہ پہلے ہی مجھ سے رشتہ توڑ لیا تھا، دادی جس نے مجھے کبھی اپنایا ہی نہیں تھا،
اور آخر میں بچتی ہے ماں، جو کہ ماں کہلوانے کی بھی حقدار نہیں ہے۔ اس نے میری زندگی تباہ کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی، مجھے اپنے مفاد کے لیے آج تک استعمال کرتی رہی۔ تو میرے پاس کیا گارنٹی تھی کہ وہ اب مجھے اپنے مفاد کے لیے استعمال نہیں کرے گی؟ اس لیے میں اپنا مختصر سا سامان اٹھا کر دارالامان آ گئی تھی۔ یہاں پر کوئی مجھے بدکار نہیں کہتا تھا، یہاں پر کسی کو میرے ماضی کے متعلق نہیں پتا، یہاں پر سب مجھے میرے نام سے بلاتے ہیں۔ یہاں پر مجھے سونیا کہہ کے عزت دی جاتی تھی، اور مجھے اپنی زندگی سے صرف عزت ہی تو چاہیے تھی۔ دوستو، اگر اس کہانی سے آپ کو کوئی بھی سبق حاصل ہوا ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ویڈیو کو لائک کر دیجئے۔ پھر ملیں گے اگلی کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے، اپنا خیال رکھیے، اپنے ماں باپ کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔